السلام علیکم ناظرین، ریئل ویوز نیوز میں آپ کا خیر مقدم۔ امیت شاہ لاپتہ، این ایس یو آئی کی دہلی پولیس میں شکایت۔ نئی دہلی این ایس یو آئی کے قومی جنرل سیکرٹری ناگیش کرپیا نے مرکزی وزیر داخلہ امیت شاہ کے لاپتہ ہونے کی شکایت پولیس اسٹیشن میں درج کروائی ہے۔ انہوں نے دہلی کے پارلیمنٹ اسٹریٹ پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی۔ انہوں نے کہا ہے کہ جب ملک ایک خطرناک وبا سے متاثر ہے اور ملک کے شہری پریشانی میں مبتلا ہیں، ایسے میں سیاسی لیڈروں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ حکومت ہند یا بی جے پی حکومت کے تئیں ہی نہیں بلکہ پورے ملک کے تئیں جواب دہ ہوں۔ این ایس یو آئی کے قومی سیکرٹری اور میڈیا انچارج رکیش چک نے اس تعلق سے کہا ہے کہ 2013 تک سیاسی لیڈران شہریوں کے تئیں ذمہ دار تھے، لیکن اس کے بعد بی جے پی حکومت کے اقتدار میں آنے سے ماحول پوری طرح سے بدل گیا ہے۔ اب ملک میں کچھ بھی ہو جائے اس کی ذمہ داری کوئی بھی لیڈر نہیں قبول نہیں کرتا۔ آج بھی کرونا بحران ملک کے سر فہرست دو ذمہ دار غائب ہیں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔